مجھے سمجھتا ہے بیمار کہہ دو ظالم سے بیمار کہہ دو ظالم سے کبھی مسلم پہ خاموش ہو نہیں سکتا مسلم پہ خاموش ہو نہیں سکتا غلط خیال ہے مولا کو میرے ہوش رکھا غلط خیال ہے مولا کو میرے ہوش رکھا امام وقت ہے بے ہوش خیال ہے مولا میرے ہوش نہ تھا امام وقت ہے بے ہوش ہو نہیں سکتا حضرت میں کہہ رہا ہوں سامنے وقت میں گنجائش نہیں ہے تو بڑا تو ہمیں حرام آ کے کھانے کی عادت بڑی جسے ہے یہاں مجلسوں میں اگلا بھائی کے شیر علی صاحب امام وقت کو ہم کس طرح بنائیں گے امام وقت کو ہم کس طرح بنائیں گے ہر فکر سامنے کس طرح ان کے جائیں گے فکر سامنے کس طرح ان کے جائیں گے ہمارے چہرے پہ جو مختلف سے ہیں چہرے ہمارے کچھ کڑی باتیں ہیں باتیں پوچھنا چاہتا ہوں ہمارے چہرے پہ جو مختلف سے ہیں چہرے پھر ایسے میں انہیں کس طرح منہ دکھائیں گے پھر ایسے میں انہیں کس طرح منہ دکھائیں گے علم اٹھاتا ہے مولا نے مجھ سے کر پوچھا علم اٹھاتا ہے مولا نے مجھ سے کر پوچھا ہے دل میں بھائی سے نفرت یہ کیا بتائیں گے مولا نے مجھ سے گھر پوچھا ہر دل میں بھائی سے نفرت یہ کیا بتائیں گے کہا یہ مولا نے پڑھتا ہے کیا قصیدہ بھی کہا یہ مولا نے اگر سچی بات اس دیش سے تائید چاہتا ہوں اور پوری دنیا میں یہ شیئر جانا چاہیے اگلے بھائی گراف ایجنسی سے یہ پیغام پوری دنیا میں جانا چاہیے ملاقات بھائی وہ کیوں علم اٹھاتا ہے مولا نے مجھ سے کر پوچھا ہر دل میں بھائی سے نفرت یہ کیا بتائیں گے شکو بھائی وہاں کا جشن رکھتے کہا یہ مولا نے میرا قصیدہ پڑھتا کہا یہ مولا نے پڑھتا ہے کیا قصیدہ بھی حرام دھن میں کیا اشعار ہم سنائیں گے اشعار ہم سنائیں گے میرے سلام میری انجمن اور فرش ازا اگر کوئی غلط ہو تو میرے دامن کو پکڑ لیجئے گا اس آزادی کے روضے کے سامنے لے چلیے گا کہ تم نے کیوں کیا بنا اگر غلط بات کہی ہو مرادہ فرمائیے مرادہ فرمائیے پیش کرتا ہوں
السلام اگر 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 کیا کہتے ہیں نذیر بھائی اگر یہ بات سچی ہو دعا چاہتا ہوں میرے یہ ہو رہا ہے میرے سلام میری انجمن اور فرش ازاں میرے سلام میری انجمن اور فرش ازاں کیا ایسے فرش پر کیا ایسے فرش پر میرے امام آئیں گے کیا ایسے فرش پر میرے سلام میری انجمن اور فرش ازاں میرے دادا ہمارا یہ خاندانی ہمارا ہے اور یہ بالکل پہل کا ہے یہ ساری باتیں ہیں میرے سلام میری انجمن اور فرش ازاں کیا ایسے فرش پر میرے امام آئیں گے لکھو عریضے میں شیر بھائی لکھو عریضے میں محفل پڑھیں گے اتنے نہیں Thank you.
ذوالفقار لائیں گے اب دوستو یہ تمہید کیا شعر تھے شعر تو یہ ہے جو پڑھنے جا رہا اس کا استقبال ہونا چاہیے امام قید سے ذوالفقار بہت آسان ہے الاجر کہنا بہت آسان ہے مولا تشریف لائیے مولانا فرمائیے مقام زشتی اور سوتے بھی اس رشوت کے اگر مصرع لگ جا تو آ جاتا ہوں مقام قصبی اور سوتے بھی اس نے رشوت کے وہ آ گئے تو انہیں کس جگہ بٹھایا کربلا خوب سمجھتی ہے سمجھداروں کو کربلا خوب سمجھتی ہے سمجھداروں کو اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے دیداروں کو سیستانی تیری تیری آواز ہے یا برق تپا تیری آواز ہے برق تپا کر ڈالے گدر اصل ستم داروں کو کر ڈالے گدر اصل ستم داروں کو بڑے بڑے تقریر کرنے والے لیکن ان کو کچھ سننے کو تیار نہیں حسن نصرالدہ نے کیا اعلان کر دیا جو پوری دنیا مخالفین بھی موافق بھی آخرکار کیا کہہ رہے سیستانی تیری آواز ہے یا برق تپا آنائی تیری آواز ہے یا برق تپا خواب کر ڈالے گی در اصل ستم داروں کو چھا گئے شام میں اس طرح حسن نصر اللہ گئے شہر میں اس طرح حسن نصر اللہ میرے قاضی وہ تیرے لے کے وفاداروں کو میرے قاضی وہ تیرے لے کے وفاداروں کو جانے کب پوچھ کرے سوئے حرم حزب اللہ جانے کب پوچھ کرے سوئے حرم حزب اللہ نیند اب آتی نہیں نزد کے سردار
देते हैं बयान करते नहीं है कुछ भी देते हैं बयान करते नहीं है कुछ भी अपने अज़दाद के दोहराए हैं किरदारों को अपने अज़दाद के भाई वो शायरी क्या जिसने वक्त की धड़कन हो देते हैं बयां करते नहीं है कुछ भी नींद भाई अपने अज़दाद के दोहराए हैं अपने अज़दाद के दोहराए हैं किरदारों को बड़ा भाई जो सऊदी है परेशान है यहूदी की तरह जो सऊदी है यहूदी क्यों जो सऊदी है परेशान है यहूदी की तरह करबला छुपने नहीं देती है मक्का